बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल उम्मीद बहार। आज की इस वीडियो में हम उर्दू की फुल पेपर प्रेजेंटेशन देखने जा रहे हैं कि एक पूरा पेपर किस तरह सॉल्व किया जाना चाहिए और कितने वक्त में सॉल्व किया जाना चाहिए। तो वीडियो को कंप्लीट देखिएगा और एंड तक हमारे साथ जुड़े रहिए। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले सवाल नंबर लिखा गया है, उसके बाद नज़्म का उन्वान, शायर का नाम और ये अशार हैं। ये लिखने के बाद नीचे मफ़हूम मिन अशार का दिया गया है। अब दूसरा पेज देख लेते हैं। तो ये हमारे पास सवाल नंबर 2 का दूसरा पेज है जिसमें तशरीह की गई है। ये देखें, सबसे पहले शायर का तारुफ़ दिया गया है। ये देखें, मेन पॉइंट्स को हाईलाइट भी किया गया है और उसके बाद तशरीह में भी जितने जितने कोई नाम वगैरह ये इंपॉर्टेंट चीज़ें आती हैं उन्हें भी हाईलाइट किया गया है। अब आगे बढ़ते हैं। ये हमारे पास तीसरा पेज है। तो दोस्तों, आप देख रहे हैं इस तरह से आपने तशरीह करनी होती है। यहाँ पर हवाले का शेर भी लिखा गया है और तशरीह में अशार लिखना बहुत ज़रूरी होती है। आप शेर भी लिख सकते हैं, किसी फ़र्द का कोई कौल भी लिख सकते हैं, या कोई हदीस या कुरानी आयत वगैरह भी ये ज़रूर लिखनी होती है। इसके बगैर आप कभी भी अच्छे मार्क्स हासिल नहीं कर सकते। तो ये देखें, यहाँ पे मेन पॉइंट्स को हाईलाइट किया गया है। अब आगे देखते हैं और इस जगह पे आकर तशरीह एंड होती है। नज़म के जो अशार हैं, आप पेजेस का अंदाज़ा भी लगा सकते हैं कितने पेजेस पर की गई है। तो यहाँ पे भी हवाला का शेर दिया गया है। तो इसके बाद ये हमारे पास सवाल नंबर 5 है जो कि नज़म का खुलासा होता है। सवाल नंबर 2 के बाद आप देख रहे होंगे सवाल नंबर 5 कैसे आ गया। तो दोस्तों, बात यह है कि आप जो भी पहले सवाल करना चाहते हैं वो कर सकते हैं, क्योंकि अगर आप पहले लेंथी क्वेश्चंस को सॉल्व करने बैठ जाएं तो फिर जो छोटे होते हैं वो रह जाते हैं और आपके नंबर्स बहुत ज़्यादा कट जाते हैं। इसलिए जितने भी लेंथी क्वेश्चंस हैं आप उन्हें बाद में छोड़ दें, बाद के करने के लिए, और छोटे सवालात को आप पहले हल कर लें। इससे आपके ऊपर प्रेशर भी कम हो जाएगा और आप अच्छे तरीके से लेंथी भी सॉल्व कर पाएंगे। तो ये नज़म का खुलासा है। ऊपर नज़म को उन्वान दिया गया है और जितने भी मेन पॉइंट्स हैं उन्हें हाईलाइट किया गया है मार्कर के साथ, या आप कोई भी दूसरी ब्लैक इंक भी यूज़ कर सकते हैं। तो अब आगे बढ़ते हैं। तो ये हमारे पास सवाल नंबर 7 है, रसीद। ये आप देख सकते हैं कि किस तरह लिखी जाती है और ये फुल बुक पेपर है और ये स्टूडेंट का टेस्ट है एकेडमी का। तो इस तरह के और भी मेरे चैनल पर वीडियोस अपलोड हैं, आप वो भी देख सकते हैं ताकि आप इनसे फ़ायदा उठा सकें, क्योंकि जब तक आपके सामने कोई एग्ज़ाम्पल नहीं होगी तो आप कभी भी उससे अच्छा नहीं सीख पाते। आप दूसरे स्टूडेंट्स के पेपर देखें और फिर उनमें से अपने लिए बेहतर चीज़ निकाल कर अपने ऊपर इम्प्लीमेंट करें। तो अगला सवाल देखते हैं अब। तो ये हमारे पास तलखीस निगारी है। ये बेसिकली 11th क्लास का पेपर है उर्दू का और उसी में तलखीस का सवाल होता है। तो आपने सबसे पहले सवाल नंबर देना है, फिर तलखीस निगारी की हेडिंग और उसके बाद पैराग्राफ में जितने भी कुल अल्फाज हैं आपने वो लिखने हैं और तलखीस शुदा अल्फाज लिखने हैं। और इसके बाद मुनासिब उन्वान भी आपने ढूंढ कर उस पैराग्राफ से ढूंढ कर लिख देना है। तो अब आगे बढ़ते हैं। तो अब हमारे पास आता है सवाल नंबर 6 जो कि मुकालमा का होता है और अक्सर स्टूडेंट्स को मुकालमा लिखने का तरीका ही नहीं आता। तो आप यहाँ से सीख सकते हैं कि किस तरह मुकालमा लिखा जाता है। ये ऊपर इब्तदाई मंजरनामा भी लिखा गया है और जो भी आपने नाम लिखना है उसके आगे थोड़ी सी जगह खाली छोड़नी है और उसके बाद आपने उस फ़र्द का जो भी जुमला है, बात है, आपने उसे बयान कर देना है।
اس سے مکالمے کی خوبصورتی بڑھ جاتی ہے۔ یہ پہلا پیج ہے، اب دوسرا پیج دیکھتے ہیں مکالمے کا۔ تو یہ ہمارے پاس مکالمے کا دوسرا پیج ہے، اور یہاں پر یہ دیکھیں مین پوائنٹس کو ہائی لائٹ کیا گیا، یعنی مکالمے میں آپ نے کوئی شعر یا حدیث یا آیت کا حوالہ ضرور دینا ہوتا ہے۔ اس سے آپ کے مکالمے کی خوبصورتی بھی بڑھتی ہے اور چیک کرنے والے پر اچھا امپریشن پڑتا ہے۔ یہ مکالمے کا اگلا پیج ہے، یہاں پر شعر دیا گیا ہے حوالہ جات کا، تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اب آخری پیج مکالمے کو دیکھتے ہیں۔ تو بھائی لوگوں، یہ ہے ہمارے پاس آخری پیج مکالمے کا۔ دوستو، اگر آپ نے دوسری ویڈیو دیکھنی ہے، ابھی نہیں دیکھی، تو آپ انہیں ضرور دیکھ لیں، اس سے آپ کو اچھا امپریشن پڑے گا، آپ اچھے طریقے سے پیپر کو سالو کرنے کے قابل ہو جائیں گے ان ویڈیوز کو دیکھ کر۔ تو یہ دیکھیں، اب آتا ہے سوال نمبر 4۔ تو وہ جو سٹوڈنٹ ہے، اس نے جو چھوٹے سوالات ہیں انہیں پہلے اٹیمپٹ کیا ہے، اور جو لینتھی ہیں انہیں آخر کے لیے رکھ دیا ہے، اور یہ خلاصہ ہے۔ اور خلاصے میں آپ نے کسی بھی قسم کا کوئی شعر وغیرہ نہیں لکھنا ہوتا، یہ جو لکھا ہوا ہے یہ سبق کا حصہ ہے، تو اسے ہائی لائٹ کیا گیا ہے۔ مکالمے میں آپ نے کوئی بھی شعر یا آیت کا حوالہ وغیرہ نہیں دینا ہوتا۔ یہ خلاصے کا دوسرا پیج ہے، اور یہاں پر جتنے بھی مین پوائنٹس ہیں انہیں ہائی لائٹ کیا گیا تاکہ چیک کرنے والے کے لیے آسانی ہو اور وہ آپ کو خوش ہو کر اچھے مارکس دے۔ تو یہ خلاصہ آپ دیکھ سکتے ہیں کس طرح پیراگرافنگ کی گئی ہے، یہ دیکھیں۔ اب آگے بڑھتے ہیں۔ تو یہ دیکھیں، یہ خلاصے کا لاسٹ پیج ہے، اور یہاں پر بھی پیراگرافنگ بہت ہی خوبصورتی کے ساتھ کی گئی ہے، یہ دیکھیں۔ ایک پیج پہ آپ کے 3 پیراگراف ہونے چاہیے، 2 سے 3۔ یہ خلاصے کا سوال ہو گیا۔ اب آگے بڑھتے ہیں، اور اب آتا ہے سوال نمبر 3، جو کہ اقتباس کی تشریح ہوتی ہے اور سیاق و سباق۔ تو سب سے پہلے اپنے سبق کا عنوان، مصنف کا نام، پھر سیاق و سباق لکھنی ہے اور تشریح کر دینی ہے۔ تو یہ پیراگراف کی تشریح کا اگلا پیج ہے، اور تشریح میں آپ یہ بات ذہن میں رکھ لیجئے کہ جس چیز کی بھی تشریح کرنی ہوتی ہے، تشریح میں آپ نے اشعار یا کسی قرآنی آیت یا حدیث کا حوالہ وغیرہ ضرور دینا ہوتا ہے۔ تشریح میں آپ اپنے ذہن میں یہ بات بٹھا لیں۔ تو یہ دیکھیں، ایک پیج پر 2 اشعار دیے گئے ہیں۔ اور یہ ہے تشریح کا لاسٹ پیج، اور 15 میں سے 13 نمبر دیے گئے ہیں، تو اس میں سے 13 نمبر آپ زیادہ سے زیادہ حاصل کر سکتے ہیں۔ تو یہ ہمارے پاس سوال نمبر 2 کا بے حصہ، جو کہ غزل کے اشعار کی تشریح ہوتی ہے، اور یہاں پہ آپ نے شاعر کا نام لکھنا ہے، اس کا 1 نمبر ہوتا ہے، اور ہر شعر سے پہلے آپ نے نہیں لکھنا، صرف پہلے آپ لکھ دیں شاعر کا نام، کیونکہ تمام اشعار ایک ہی غزل سے لیے جاتے ہیں، تینوں کے تینوں اشعار۔ تو یہ پہلے شعر کا پہلا پیج، اب دوسرا دیکھتے ہیں۔ تو یہ تشریح کا دوسرا پیج ہے، اور یہ دیکھیں، جیسے میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا کہ تشریح میں آپ نے حوالہ جات ضرور دینے ہوتے ہیں۔ تو یہ حوالہ کا شعر دیا گیا ہے۔ اب آگے بڑھتے ہیں، اور اوپر شعر نمبر 1 کی تشریح مکمل ہوتی ہے، اور اس کے بعد شعر نمبر 2 شروع ہو جاتا ہے۔ تو یہ دیکھیں، شعر نمبر 2 کی تشریح۔ اور یہاں پر حوالہ کا شعر دیا گیا ہے، اور پیراگرافنگ بھی کی گئی ہے۔
تو اگر آپ اپنے پیپر میں صفائی کا خاص خیال رکھتے ہیں، کٹنگ وغیرہ نہیں کرتے، صاف ستھرا لکھتے ہیں، تو چاہے آپ کی لکھائی جیسی بھی ہو آپ اچھے نمبر حاصل کر سکتے ہیں۔ تو یہاں پر شعر نمبر 2 کی تشریح ختم ہوتی ہے اور اس کے بعد شعر نمبر 3 شروع ہو جاتا ہے۔ یہ آپ نے جو بھی شعر لکھنا ہے اس کے پہلے چند الفاظ اور آخری اور درمیان سے ڈاٹڈ لائنز اظہار کرنا ہے۔ اس سے آپ کا وقت سیو ہوتا ہے، بجائے اس کے کہ آپ پورا شعر لکھیں، کیونکہ پیپر چیک کرنے والے کے پاس پہلے سے اس کا ایک سیمپل پیپر موجود ہوتا ہے۔ تو یہ دیکھیں شعر نمبر 3 کی تشریح چل رہی ہے۔ یہ شعر دیا گیا ہے، اب لاسٹ پیج دیکھتے ہیں جی۔ تو یہاں پر ہمارا پیپر پورا اردو کا جو ہے وہ اختتام کو پہنچتا ہے، اور 10-11 منٹ کی ویڈیو میں نے آپ کو سکھا دیا ہے کہ کس طرح آپ پیپر کو اٹیمپٹ کر سکتے ہیں اور کس طرح کرنا چاہیے۔ تو دوستو امید کرتا ہوں آپ کو میری ویڈیوز اچھی لگ رہی ہوں گی۔ اگر آپ نے پیپر پریزنٹیشن کے حوالے سے دوسری ویڈیوز نہیں دیکھی تو انہیں بھی دیکھ لیجئے، اور چینل کو سبسکرائب کیجئے، دوستوں کے ساتھ شیئر کیجئے، تاکہ آپ کی وجہ سے، میری وجہ سے کسی دوسرے کا بھی بھلا ہو سکے۔ تو ملتے ہیں ایک اور بہترین ویڈیو میں، اس وقت تک کے لیے اللہ حافظ۔